وسلم علیک یا حبیب اللہ، مل کے والا جائے صلی اللہ علیک یا پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے۔ نبی صاحب بات کر رہے تھے، شاعر کہتا ہے کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے۔ اور پروانہ اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے، اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے، اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے۔ پڑھیے صلی اللہ سالے سماج کے لیے میں دو شعر کرنے کے پڑھتا ہوں، تاجدار گولہ پیر سید نصیر الدین رحمت اللہ علیہ کے، اور اس کے بعد میں ایک کلام کے چند اشعار پیش کروں گا۔ میرے ساتھ تمام احباب شامل ہو جائیں، کلمہ سب کو آتا ہے اور کلمہ ہماری پہچان ہے، اور یہی دعا کروں گا اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہ خالق کائنات آج جو صدق دل کے ساتھ کلمہ پڑھے نہ اسے مرتے ہوئے بھی اس کی زبان پہ کلمہ ڈالے۔ اپنی جوانی نہ ثبوت دے تکل میں نہ ذکر کرو، حق لا تشریف لا چکے ہیں، بس میں اپنی حاضری پیش کروں گا اور اس کے بعد حضرت کا خطاب ہم سنیں گے۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، بابا دے بلند کلمے کے ذکر میں شامل ہو جائیں کہ حق لا
کی